سمیع الرحمن صاحب آپ تلاوت فرمائے تھوڑا سا، یہ علا کل شیء قدیر تک، تو پھر بھی اس کے بارے میں الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. جو آیتیں ہیں ان میں منافقین کا تذکرہ ہے. قرآن عظیم نے تین قسم کے لوگوں کا مخاطب فرمایا ہے، خالص مومن، خالص کافر، اور جو دونوں کے درمیان میں ہے، نہ مومن ہے نہ کافر ہے. نفاق، لفظ نفاق، اس پر آپ غور کر لیں. یہ نفقہ یا نفقو سے لیا گیا ہے، بمعنی پوشیدہ سوراخ کرنے کے. کہتے ہیں کہ یہ گوہ ہے نا، گوہ جس کو عربی میں ضب کہتے ہیں، فارسی میں سوسمار کہتے ہیں، اردو میں اس کو گوہ کہتے ہیں، اور شکل میں یہ گرگڑ کے مشابہ ہوتا ہے. وہ تو بہت بڑا ہوتا ہے، گوہ بہت بڑا ہوتا ہے. تو گرگڑ کا بھی یہ طریقہ ہے اور گوہ کا بھی یہ طریقہ ہے کہ اس کا جو بل ہوتا ہے، جو سوراخ ہوتا ہے، اس کے دو دروازے ہوتے ہیں. ایک کھلا ہوا ہوتا ہے، جب اس کو کوئی پکڑنے کے لیے آ جائے تو اس کھلے ہوئے دروازے میں گھس جاتا ہے، اور پھر وہ راستہ ایسا ایسے پیچیدہ ہوتا ہے کہ اس راستے کی آخر میں اس نے ایک معمولی سا مٹی کا پردہ رکھا ہوا ہوتا ہے، تو اگر انہیں خطرہ ہو کہ مجھے بل میں پکڑا جائے گا تو وہاں سے وہ سر یوں مار کر کے راستے کو کھول کر کے نکل جاتا ہے.
اس سوراخ کے اول کو جو کہتے ہیں اس کو کہتے نفقہ، عربی اصطلاح میں گوہ کے راستے کے اول دروازے کو نفقہ کہتے ہیں، اور آخر جو چھپا ہوا ہے اس کو کسا کہتے ہیں. منافق کی بھی یہ علامت ہوتی ہے کہ اس کا ظاہر کچھ ہوتا ہے اور باطن کچھ ہوتا ہے. ان میں دو قسم کے لوگ تھے، ایک وہ لوگ تھے جن کو اسلام پر قطعاً ایمان و یقین نہیں تھا، صرف مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے اپنے اسلام ظاہر کرتے تھے، یہ لوگ اکثر یہود تھے. دوسرے قسم کے لوگ وہ تھے جو کہ شک والے تھے، جب ان کو اسلام میں کچھ فائدہ حاصل ہوتا تو اسلام کی طرف آ جاتے، اور جب کوئی تکلیف آ جاتی تو پھر اسلام سے ہٹ جاتے تھے. اللہ جل جلالہ نے قرآن عظیم میں اس کا نقشہ دوسری جگہ بیان فرمایا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، بعض لوگوں میں سے وہ ہے جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں ایک جہت پر، ایک مقصد کے لیے. فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ، اگر ان کو اسلام میں کوئی خیر نظر آ جائے، دنیاوی فائدہ نظر آ جائے، تو مطمئن ہو جاتے کہ ہاں یہ اسلام اچھا دین ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ، اور اگر ان کوئی امتحان اور آزمائش پیش آ جائے، تکلیف پیش آ جائے، واپس کفر کی طرف جاتے ہیں. اللہ فرماتے خسرت دنیا والآخرہ ذلک هو الخسران المبین. تو منافقین کی دو جماعت، ایک وہ جماعت جن کو قطعاً اسلام پر یقین نہیں تھا، صرف دکھاوے کے لیے اور اپنے آپ کو چھڑانے کے لیے کہ مجھے لوگ کافر نہ کہیں تو وہ اپنے اسلام ظاہر کرتے تھے، اور دوسرے لوگ وہ تھے جن کو شک تھا کہ پتہ نہیں اسلام حق ہے یا حق نہیں ہے، مذبذب تھے، مذبذبین بین ذلک لا الہ ہؤلاء ولا الہ ہؤلاء، نہ مسلمانوں میں کامل طریقے سے تھے اور نہ کافروں میں لوگ طریقے سے تھے. تاریخ گواہ ہے کہ اسلام کو منافقین نے جتنا نقصان پہنچایا ہے اتنا نقصان کافروں نے نہیں پہنچایا، اس لیے کہ نفاق کی مثال ایسی ہے جیسے کہ بدن کی اندرونی مرض، اور کافر کی مثال باہر کی دشمن. تو باہر کی دشمن سے تم اپنی حفاظت کر سکتے ہو، مگر اندرونی مرض سے کیسے حفاظت کرو گے؟ لہذا جو بھی کچھ ہوا ہے، تاریخ پر نظر دوڑائیں، غدر تاتار، بغداد کی تباہی جو تاتاریوں کے ہاتھ ہوئی وہ ان منافقین کے ہاتھوں ہوئی جو کہ شیعہ تھے. اس زمانے اس وقت کا جو خلیفہ تھا، خلیفہ المستعصم باللہ نام تھا اس کا، اور اس کا جو وزیر تھا مؤید الدین محمد ابن علقمی، یہ شیعہ تھا جو اس کا وزیر تھا، اور یہ اتنا چالاک تھا کہ بادشاہ کی نفسیات سے اچھی طریقے سے واقف تھا. بادشاہ جس چیز کو پسند کرتے تھے اسی سے وہی چیز اس کے سامنے پیش کرتے ہوئے اپنے مطالبات پورا کراتے تھے. تو بغداد کی تباہی، مسلمانوں کی تباہی شیعوں کے ہاتھ سے آئی. ہندوستان کی حکومت، بہادر شاہ ظفر کی حکومت بھی شیعوں کے ہاتھ سے تباہ ہوئی. سادات بارہا، آپ اگر تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو انہوں نے بہادر شاہ کو دھوکہ دیا، اور ورنہ انگریز جو ہے ہندوستان پر اس طرح قبضہ نہیں کر سکتے تھے، ان میں جان تھی، لیکن انہوں نے بہادر شاہ ظفر کو ہر ہر گھڑی دھوکہ دیا، غلط حالات پیش کیے، اور نتیجہ یہ ہوا کہ بہادر شاہ ظفر کو رنگون بھیج دیا قید کر کے، اور حکومت پر انہوں نے قبضہ کیا. تو یہ منافق جو ہے
یہ بہت زیادہ خطرناک ہوتے ہیں. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ منافقین نفاق کیوں کرتے ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ، بعض لوگوں میں سے، من تبعیزیہ ہے، بعض لوگوں میں سے، من وہ ہے جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر اور آخرت پر ایمان لائے ہیں، ہما ہم بمؤمن، حالانکہ وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. یہ ان منافقین کی طرف اشارہ ہے جو کہ یہودی تھے اور بظاہر چونکہ وہ اللہ اور آخرت پر یقین رکھنے والوں میں سے تھے، اپنے آپ کو کہتے تھے کہ اللہ بھی اور آخرت بھی حق ہے، کیونکہ یہودی تورات کے قائل تھے اور تورات میں اللہ جل جلالہ کی اقرار اور آخرت کا اقرار شامل تھا. نصارہ بھی ایسے کہتے تھے، اہلی کتاب. تو یہ وہ لوگ تھے جو یہودی تھے، کہتے کہ ہم اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان لائے ہیں، کیونکہ اللہ فرماتے ہیں جھوٹ کہتے ہیں، وما ہم بمؤمنین، یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کام یہ کیوں کرتے تھے؟ یہ جو کہتے تھے کہ ہم اللہ پر یوم آخرت پر ایمان لائے ہیں اور اللہ فرماتے کہ ایمان والے نہیں ہیں، تو یہ لوگ اپنے ایمان اس طریقے سے کیوں ظاہر کرتے تھے؟ تو اس کا جواب دے، یخادعون اللہ، یہ لوگ اللہ کو دھوکہ دیتے تھے. اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کو کون دھوکہ دے سکتا ہے؟ تو کہتے ہیں یہاں ذکر اللہ کا ہے اور اس سے مراد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بے وفائی کرنا ہو بہو اللہ کے ساتھ بے وفائی کرنا ہے. من یطع اللہ و رسولہ، من اطاع اللہ، جس نے اللہ کی اطاعت کی، من اطاع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. جو رسول کی اطاعت نہیں کرتا وہ اللہ کی بھی اطاعت نہیں کرتا. خلاف پیمبر کثیرہ گزید کہ ہر گز بمنزل نخواہ رسول، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی طریقے کے علاوہ اور طریقہ اگر کسی نے اختیار کیا تو وہ منزل مقصود تک نہیں پہنچے گا. تو یخادعون اللہ سے مراد ہے یخادعون رسول اللہ، اللہ کے رسول کو دھوکہ دیتے ہیں. اور کس کو؟ والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو کہ صحیح ایمان والے ہیں ان کو دھوکہ دیتے ہیں، ان کے سامنے آ کر کے ظاہر کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ایمان والے ہیں، تاکہ ہمیں یہ فائدہ مل جائے کہ یہ لوگ ہمیں کافر نہ سمجھیں. اور کافر نہ سمجھنے کی بنا پر مسلمانوں کو جو مراعات حاصل ہے وہ ہمیں بھی حاصل ہو جائے. مقصد صرف دنیا، دنیاوی مفاد کا مقصد تھا. تو اللہ فرماتے ہیں وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، یہ لوگ اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں. حق راستے کو چھوڑ کر کے باطل راستے پر چلنا اپنے آپ کو تباہی تک کی طرف لے جانا ہے. تو یہ اللہ و اللہ کے رسول اور ان کے نیک بندوں کو کیا دھوکہ دیں گے؟ یہ تو اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں. لیکن یہ دھوکہ کیوں دیتے ہیں؟ وما یشعرون، یہ شعور نہیں رکھتے. ایک ہے علم اور ایک ہے شعور. شعور اس ان معلومات کا نام ہے جو حواس ظاہری سے حاصل ہو جائے، اس کو شعور کہتے ہیں. اور حواس باطنی سے جو چیز حاصل ہو جائے اس کو علم کہتے ہیں. تو شعور اللہ پاک نے ہر حیوان کو دیا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی بکری آگ میں نہیں کودتی اور پانی سے بھاگتی ہے، پانی میں نہیں کودتی. کیوں؟ اس میں یہ شعور ہے کہ اگر میں پانی کے اندر کود پڑوں گی تو ڈوب جاؤں گی، آگ میں کود پڑوں گی جل جاؤں گی. یہ ہے شعور. تو وما شعور سے اس طرف اشارہ ہوا کہ یہ لوگ
حیوانات سے بھی گئے گزرے. حیوان میں تو شعور ہوتا ہے اور اپنے فائدے نقصان کی بات سمجھتا ہے، لیکن یہ لوگ حیوانات سے بھی بدتر ہیں کہ اپنے نفع نقصان کی بات نہیں سمجھتے. اللہ پاک نے دوسری جگہ فرمایا ہے، وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَّا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَّا يَسْمَعُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَّا يُبْصِرُونَ بِهَا أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے جہنم کے لیے پیدا کیے ہیں بہت سے لوگ، ایسے لوگ ہیں جن کی دل تو ہے مگر سمجھ نہیں، آنکھیں ہیں بصیرت نہیں، کان ہیں سماعت نہیں، تو گویا کہ حواس ظاہری سے بھی یہ لوگ محروم ہیں. حواس ظاہری سے جو نفع نقصان کا جو فیصلہ کیا جا سکتا ہے اس سے بھی محروم ہیں. تو اولئک کالانعام، یہ لوگ چوپایوں کی طرح ہے، بدھو مدل ان سے بھی بدتر ہے، کیونکہ وہ تو اپنا نفع نقصان پہچان کر کے نفع کی طرف جاتے ہیں، نقصان کی طرف نہیں جاتے، اور یہ نہ نفع پہچانتے نقصان پہچانتے. تو وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون. پھر یہ سوال پیدا ہوتا کہ یہ کام یہ کیوں کرتے ہیں، نفاق کا یہ عمل یہ کیوں کرتے ہیں، آخر کسی کوئی وجہ تو ہوئی. اللہ فرماتے اس کی وجہ یہ ہے، فی قلوبہم مرض، ان کی دلوں میں مرض ہے. وہ مرض کیا ہے؟ ان کی دلوں میں مرض ہے حصولی اقتدار کا. وہ سمجھتے ہیں کہ اقتدار ہمارے ہاتھ آ جائے، وہ اس حصولی اقتدار کے لیے وہ ہر قسم کے حربے استعمال کرتے ہیں، حالانکہ ان کا یہ مرض جو ہے اس سے اس کی شفا نہیں ہوگی. غلط تو طریقہ اختیار کرنے سے انسان کبھی کامیاب نہیں ہوگا. انہوں نے جو طریقہ اختیار کیا ہے وہ غلط ہے. تو فزادہم اللہ مرضا. اب اسلام یہ تو کہتے ہیں کہ اسلام ختم ہو جائے گا، ہماری اقتدار آ جائے گی، لیکن اللہ تعالیٰ اسلام کو ترقی دے گا تو ان کا جلن اور کڑن اور ان کا یہ دل کا درد یہ بڑھتا جائے گا. فی قلوبہم مرض، ان کی دل میں مرض ہے نفاق کا. ان کی دلوں میں نفاق کا مرض ہے، یعنی یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان ذلیل ہو جائے اور اقتدار میں ہم آ جائیں، لیکن یہ مرض ان کا ختم ہونے والا نہیں بلکہ بڑھنے والا ہے. کیونکہ جب بھی مسلمان ترقی کرتے ہیں تو ان کی دلوں میں درد اور بھی بڑھ جاتا ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے. عذاب کے دو طریقے ہو، دنیا میں بھی عذاب اور آخرت میں بھی عذاب. دنیا میں حسد کی آگ میں جل رہے ہیں یہ عذاب، اور آخرت میں جہنم کی آگ میں جلیں گے وہ عذاب. تو یہ عذاب ان کو کیوں ملتا ہے؟ بما کانوا یکذبون، کیونکہ جھوٹ بولتے تھے. جھوٹ ایک ایسی لعنتی چیز ہے کہ دنیا کی کسی بھی ملت میں جھوٹ کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، چاہے وہ ہندو مت ہو، عیسائیت ہو، بدھ مت ہو، کوئی بھی دنیا کی کسی مذہب میں جھوٹ کو اچھا نہیں سمجھا جاتا بلکہ لعنتی چیز سمجھی جاتی. یہ چین کا ایک بہت بڑا فلسفی گزرا ہے جس کا نام ہے کنفیوشس. اس کنفیوشس نے اپنے مضمون میں یہ بات کہی ہے، اور اس پر انہوں نے اعتراض کیا ہے. عام مشہور ہے کہ دروغ مصلحت آمیز بہ از راستی فتنہ انگیز، وہ جھوٹ جس سے
اصلاح ہو وہ اس سچ سے بہتر ہے جس سے فساد ہو. کنفیوشس کہتا ہے کہ یہ کسی جس نے کہا ہے یہ غلط کہا ہے. قانون وہی قانون ہے جس میں نکلنے کا راستہ نہ ہو. اگر آپ نے کسی قانون میں ایک کھڑکی اتنی ایسی رکھی کہ لوگ اس سے نکل سکے تو ہر شخص یہ سوچے گا کہ اسی بات میں مصلحت ہے اور اس مصلحت کی بنا پر جھوٹ بولے گا. لہذا کسی طریقے سے بھی جھوٹ کہنا یہ اچھا عمل نہیں ہے. اسی لیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الصدق ینجی, سچائی نجات دینے والی ہے, والکذب یہلک, جھوٹ ہلاک کرنے والی. پھر جھوٹ ایک ایسی لعنت ہے کہ ایک مرتبہ اگر کسی نے جھوٹ بولا تو اس جھوٹ کی حفاظت کے لیے 100 اور جھوٹ بولنے پڑتے ہیں, تو گویا کہ یہ شخص جھوٹا ہی جھوٹا ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص جھوٹ بولتا رہتا ہے, پرواہ نہیں کرتا, یہاں تک کہ اس کا نام کاذبین میں لکھا جاتا ہے, پھر وہ جھوٹ کو چھوڑ نہیں سکتا, وہ کاذب ہی ہو جاتا ہے. اور بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ سچ سے پیار کرتے ہیں اور سچ بولتے رہتے ہیں, مگر اس کو یہ خیال نہیں ہوتا کہ میں یہ کیا کرتا ہوں, لیکن اللہ کے یہاں وہ صادقین میں لکھا جاتا ہے. تو جو صادقین میں لکھا گیا وہ کامیاب ہے, اور جو کاذبین میں لکھا گیا وہ تباہ ہونے والا ہے. تو اس لیے فرمایا کہ ان کو یہ عذاب جو ہے عذاب علیم کیوں ہے, بما کانوا یکذبون, اس وجہ سے کہ جھوٹ بولتے تھے. اس لیے حدیث شریف میں مسلمان کی تین علامتیں بتائی گئی کہ مومن وہ ہے جو بولے تو سچ بولے, اذا قال صدقا, جب بولے تو سچ بولے. دوسری بات کیا, جب اس کے پاس امانت رکھی ہوئی, زأتمن امانہ, اس کے پاس امانت رکھی جائے, یہ امانت چاہے باتوں کی ہو اور چاہے مال کی ہو, اگر آپ نے کسی کو اپنا راز بتا دیا تو یہ راز اس کے اوپر امانت ہے, اس کی حفاظت ضروری ہے. اگر اس نے وہ اب راز ظاہر کیا تو اس نے خیانت کی. تو اول چیز یہ کہ سچ, اور دوسری چیز کہ امانت دار ہو, اور تیسری چیز اذا وعد وفا, جب وہ وعدہ کرتے تو پورا کرتا ہے. یہ تین علامتیں مومن کی ہیں, سچ بولنا, وعدہ پورا کرنا اور امانت کی حفاظت کرنا, یہ تین علامتیں مومن کی ہیں. اور منافق کی بھی تین علامتیں ہیں, جب کہتا ہے جھوٹ بولتا ہے, جب اس کے پاس امانت رکھی جاتی ہے خیانت کرتا ہے, اور جب وعدہ کرتا ہے پورا نہیں کرتا. منافق ایک ایسی انسانیت سوز حرکت ہے کہ یہ اپنے اعتماد کھو جاتے ہیں, منافق پر کوئی بھی اعتبار نہیں کرتا. آگے قرآن عظیم نے ان باتوں کو اشارہ کیا ہے کہ لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, یہ تو اپنے آپ کو سیاستدان سمجھتے ہیں کہ چلو ان سے یہ بات کہہ دیں گے پھر دیکھا جائے گا, ان سے یہ وعدہ کر لیں گے اور یہ ہماری بیوی کہاں پڑا ہوا ہے دیکھا جائے گا, کیا تو کیا, نہیں کیا نہیں کیا. لیکن اگر کسی کو معلوم ہو جائے کہ یہ شخص جھوٹا ہے, کوئی اس کے اوپر اعتبار نہیں کرتا. جب اس کے اوپر اعتبار نہیں رہا تو وہ انسانیت کی درجے سے گر گیا. اسی لیے ایک مثال لوگ پیش کرتے ہیں کہ اندھی آنکھ برداشت ہو سکتی ہے مگر اندھا رستہ برداشت نہیں ہوتا. اگر کسی شخص نے اپنی وقار اور اپنی حیثیت کو معاشرے میں کھو دیا ہے تو اتنا سخت
جرم ہے تو وہ انسانیت کے درجے سے گر جاتا ہے. اس کے معاملے پر کوئی یقین نہیں کرتا, اس کی بات پر کوئی یقین نہیں کرتا, اس کی دوستی پر اعتبار نہیں, اس کی دشمنی پر بھی اعتبار نہیں. تو کیا ہوا یہ؟ کچھ نہیں رہا. اس لیے فرماتے ولو مزاون علیم بما کانوا یکذبون. کانا جب وہ مضارع پر داخل ہو جاتا ہے تو ماضی استمراری بن جاتی ہے. بما کانوا, اس وجہ کہ یہ لوگ جھوٹ بول رہے تھے, جھوٹ بول رہے تھے, کہتے تھے ہم ایمان لائے ہیں حالانکہ ایمان نہیں لائے تھے. اچھا, اب اگر ان سے کہا جائے کہ بھئی تم اپنے اس رویے کو چھوڑ دو, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم زمین میں فساد نہ کرو, کیوں یہ اپنے غلط باتیں مشہور کرتے ہو, ان کی پرچار کرتے ہو اور حق باتوں کو چھوڑتے ہو اور لوگوں کو بھی حق سے ہٹا کر کے باطل کی طرف کہتے ہو, کیوں یہ نہ کہو؟ تو کیا کہتے جواب میں؟ قالوا انما نحن مصلحون, کہ ہم تو لوگوں میں اصلاح کرتے ہیں. جی یہ کتنی عجیب بات بنی گئی. ان کا مطلب یہ تھا کہ ہم سب اکٹھے تھے, اسلام آنے کے بعد ہمارے اندر تفرقہ پیدا ہو گیا, کوئی مسلمان ہے کوئی نہیں, باپ بیٹے سے اور بھائی بھائی سے الگ ہوا تو اسلام کی وجہ سے. ہم اسلام کو ہٹانا چاہتے ہیں تاکہ لوگ پھر اکٹھے ہو جائیں. انما نحن مسلمون, بس ہو گئی, بے شک ہم تو اصلاح کرنے والے. اللہ نے فرمایا کہ جو یہ لوگ جو ہے اس کو اگر یہ کہا جائے بھائی فساد کیوں کرتے ہو, آرام سے بیٹھ جاؤ, ایمان نہیں لاتے تو مت لاؤ, لیکن یہ دگنی پادی سی تمہاری دورنگی میں چلتے ہوئی کیوں چلتے ہو تم؟ تو کہتے جی ہم تو سیاسی طور پر لوگوں میں جوڑ پیدا کرتے ہیں اور لوگوں کو توڑ سے بچاتے ہیں. یہ ان کا, تو اللہ فرماتا الا انہم هم المفسدون, یاد رکھو یہی فساد کرنے والے ہیں, کیونکہ حق سے ہٹا کر کی باطل کی طرف لے جانے والا یہ سب سے بڑا مفسد ہے. باطل سراسر شر اور فساد ہے اور حق سراسر خیر اور اس میں اصلاح ہے. واللہ فرماتے ہیں الا انہم هم المفسدون ولکن لا یشعرون, لیکن یہ شعور نہیں رکھتے, یا پھر شعور کی نفی ہوئی, یعنی یہ اتنی بے عقل ہے کہ حیوانات سے بھی بدتر ہے. حیوان جانتا ہے کہ اچھائی اچھی ہے اور برائی بری ہے, لیکن یہ لوگ ایسے ان کے ذہن تبدیل ہو گیا ہے کہ برائی کو اچھا اور اچھے کو برا سمجھتے ہیں. مزاج, روحانی مزاج اتنا تبدیل ہو گیا ہے جیسے کہ جسمانی مزاج جب تبدیل ہو جاتا ہے تو اس وقت تبدیلی میں میٹھا کڑوا اور کڑوا میٹھا لگتا ہے. تو روحانی مزاج جب تبدیل ہو جاتے تو اس میں حق باطل نظر آتا ہے اور باطل حق نظر آتا ہے, الٹ جاتا ہے. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَكَيْفَ بِكُمْ اِذْ تَتْرُكُونَ الْأَمْرَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّهْيَ عَنِ الْمُنكَرِ, اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو چھوڑ دو گے؟ کیونکہ مومن و مسلمان کی تو یہ ڈیوٹی ہے, تو اس کا فریضہ ہے کہ وہ اچھا ہو کرے گا اور اچھائی کی طرف دعوت دے گا, خود اچھا ہوگا دوسروں کو اچھائی کی طرف دعوت دے گا. اس لیے صحابہ کرام رضوان مجمعین جہاں بھی جاتے تو وہ کوئی ایسی تقریر وغیرہ نہیں کرتے تھے, بس یوں کہتے ایوہ الناس کونوا مثلنا, اے لوگ ہمارے جیسے ہو جاؤ, یعنی ہمارے اخلاق ہمارے اعمال ہمارے عقائد یہ اختیار کرو. وہ ایک وہ اسلام کا نمونہ ہوتے تھے. تو یہ منافقین جو ہے وہ ایسا ہی کرتے تھے,
کہ دنیوی مفاد کے لیے، دنیوی اغراض کے لیے وہ کچھ کرتے تھے جس میں ان کا کوئی فائدہ اس لیے نہیں ہوتا تھا کہ یہ جھوٹ کب تک چلے گا، آخر یہ جھوٹ کا بھید کھل جائے گا، پھر ایسا وقت آئے گا کہ اس کے اوپر کوئی بھی اعتبار نہیں کرے گا، دشمن اپنے پاس نہیں چھوڑیں گے، کافر کہیں گے کہ یہ مسلمانوں کے جاسوس ہیں، اور مسلمانوں کو اللہ نے بتا دیا کہ یہ منافق ہے، تو مسلمان بھی اعتبار نہیں کہے کہ یہ کافروں کے جاسوس ہیں، تو لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ نہ مسلمانوں میں ان پر اعتبار کیا جاتا ہے نہ کافروں میں. ان لوگوں نے اپنے آپ کو انسانیت کے درجے سے گرا کر کے حیوانیت کے درجے پر لائے. اب آگے اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم ایمان لیاؤ جس طرح دوسرے لوگوں نے ایمان لایا. آمن الناس سے مراد صحابہ کرام ہے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے صحابہ جو تھے، سچے ساتھی جو تھے، انہوں نے جس طرح ایمان لایا ہے تم اس طریقے سے ایمان لیاؤ. تو یہ کیا جواب دیتے؟ قالوا انؤمن کما آمن السفہاء، کیا ہم ایسا ایمان لیں جیسے کہ بیوقوف لوگوں نے ایمان لایا ہے؟ یہ ہر زمانے میں ایسا ہوتا ہے، سچے مومن کو لوگ بیوقوف سمجھتی، سیدھا سادہ ہے یہ بیوقوف، یہ بیچارہ کیا جانتے. جو سچا مسلمان ہوتا ہے اس کو لوگ بیوقوف سمجھتے. تو ان منافقین نے کہا کہ ان بیوقوفوں کی طرح ہم ایمان لائے، کہ جو ان کو حکم ہوا اس کو مان لی، یہ سوچتے نہیں کہ یہ حکم میرے لیے اچھا ہے یا برا ہے، حالانکہ اللہ کے احکام تو سراسر خیر ہیں. لیکن یہ منافقین یہ سمجھتے تھے کہ ہم اپنے مفاد کو دیکھیں گے، جس میں مفاد ہوں گے اسی کو مانیں گے، جو ان مفاد نہیں ہوں گے اسی نہیں مانیں گے. قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء، ان نے جواب میں یہ کہا منافقین نے کہ کیا ہم ایمان لائے ان لوگوں کی طرح جو کہ بیوقوف ہیں؟ اللہ فرما الا انہم السفهاء، خبردار یاد رکھو یہی خود بیوقوف ہیں. جو شخص خود بخود اپنے آپ کو عقل مند سمجھ کر کے انسانیت کے درجے سے گراتا ہو، جس پر دنیا میں کوئی اعتماد نہیں کرتا، وہ اپنے آپ کو عقل مند کہیں سمجھتا ہے. بیوقوف تو یہی لوگ ہیں، ولیکن لا یعلمون، لیکن یہ لوگ علم نہیں رکھتے، کیونکہ پہلے میں لا یشعرون آیا، یہاں یہ لا یعلمون آیا ہے. کیونکہ علم کہتے ہیں اس چیز کا حصول جو کہ حواس باطنی سے ہو، اور حواس باطنی بھی پانچ ہے اور حواس ظاہری بھی پانچ ہے. حواس ظاہری جو ہے وہ قوت باصرہ، قوت سامعہ، اور قوت ذائقہ، قوت شامہ، قوت لامسہ، یہ پانچ ظاہری قوتیں ہیں. ہم کسی چیز کو اس طریقے سے معلوم کرتے ہیں کہ یا دیکھ کر کے اس کو معلوم کر لیتے ہیں، یا اس کے بارے میں سن کر کے معلوم کر لیتے ہیں، یا اس کو چکھ کر کے معلوم کر لیتے ہیں میٹھا ہے کڑوا ہے، یا اس کو سونگھ کر معلوم کرتے ہیں بدبودار ہے خوشبودار ہے، یا اس کو ہاتھ کے ذریعے سے چھو کر کے معلوم کرتے ہیں کہ گرم ہے، ٹنڈا ہے، سخت ہے، نرم ہے. یہ حواس ظاہری ہے. اب اس حواس ظاہری کے پیچھے پانچ حواس باطنی ہے. اول حس جو ہے اس کو کہتے ہیں حس مشترک، یہ دانے بائیں آنکھ کی طرف جو رکھ گیا ہے وہ بائیں طرف سے آیا ہے، اور بائیں آنکھ کی طرف جو رکھ گیا ہے وہ دائیں طرف سے گیا ہے. یہاں سے اس طریقے سے دونوں رگ آتے ہیں تو یہاں دونوں جو ہے وہ جمع ہو جاتے ہیں، اس کراس کر لیتے ہیں. اس کراس کی جگہ کو کہتے ہیں حس مشترک. یہی وجہ ہے کہ اگر کسی کو اس طرف ضرب پڑ گیا تو داہنی آنکھ اندھی ہو جائے گی، اگر اس طرف پڑ گیا تو بائیں آنکھ اندھی ہو جائے گی، کیونکہ بائیں آنکھ کو جو نور آتا ہے وہ
داہنی طرف سے آتا ہے اور بائیں آنکھ جو آتی ہے وہ داہنی طرف سے. یہ حس مشترک ہے. اسے ہم حس اس کو مجموع النور کہتے ہیں. مجموع النور کے بعد یہی حس مشترک ہے, اور حس مشترک کے بعد ایک قوت ہے اس کو کہتے ہیں مدرکہ. اور مدرکہ کے پیچھے تین قوتیں ہیں. ایک ہے قوت حافظہ, اور ایک ہے قوت واہمہ, اور ایک ہے قوت متخیلہ. یہ پانچ قوتیں جو ہے اس کو حواس باطنی کہتے ہیں. اور ایک اور قوت ہے انسان کے اندر جس کا ابھی تحقیقات تو ہو رہے ہیں مگر حقیقت معلوم ہے, اس کو کہتے ہیں لاشعور. وہ کہتے ہیں انسان کی کھوپڑی کی پیچھے طرف جو ہے قوت ہے جس کو لاشعور کہتے ہیں. وہ لاشعوری قوت جو ہے وہ ان پانچ قوتوں سے کوئی تعلق نہیں رکھتا, بلکہ وہ ان پانچ قوتوں کے اوپر ایک حکمران ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر آپ کے اوپر کوئی حملہ کر لے تو اس حملے کو بچانے کے لیے آپ ہاتھ اٹھاتے ہیں صرف, حالانکہ ہاتھ بھی تو آپ کے بدن کا حصہ ہے. کیونکہ لاشعوری طور پر انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں اپنے آپ کو ہاتھوں سے بچا سکتا ہوں. یہ المل والنحل, وہ ابن حزم اندلسی نے ایک کتاب لکھی ہے تقریباً 15 جلدوں میں, جس کا نام ہے الملل والنحل. عیسائیوں کے خلاف کتاب لکھی ہے. اس کے جواب میں عیسائی کہتے کہ تین خدا ہے, اور یہ تین ایک ہے اور ایک تین ہے. تینوں کو کہتے اقانیم ثلاثہ اس کو کہتے ہیں, اور اسے اقانیم ثلاثہ کو پھر توحید کہتے ہیں, اور توحید کو تقسیم کرتے ہیں تین اقانیم میں. یہ ان کے ایک فلسفہ ہے. تو ابن حزم نے کہا ہے کہ ان کا فلسفہ جو ہے یہ فطرت کے خلاف ہے. ایک چھوٹا بچہ ہے, اس کو اگر آپ ایک ہاتھ میں پیسہ دے دے یا کوئی مٹھائی دے دے تو وہ آپ کی طرف دوسرا ہاتھ بڑھاتا ہے, بول نہیں سکتا, ہاتھ بڑھاتا ہے. کیوں؟ کہ لاشعوری طور پر وہ جانتا ہے کہ ایک دو سے کم ہے. اسی طریقے سے ایک بچہ ہے, ایک طرف وہ کھسکتا ہوا جانا چاہتا ہے, آپ اس کو روکتے ہیں تو وہ روتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ لاشعوری طور پر جانتے ہیں کہ جس حال میں یہاں ہو سکتا وہاں نہیں ہو سکتا. تو یہ لاشعوری قوتیں ہیں. لاشعوری قوتوں میں جب وہ ایک دو دو ایک تین ایک اور ایک تین نہیں ہو سکتا تو اللہ میاں تین اور تین سے ایک کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ فرماتے ہیں کہ ولاکن لا یعلمون, لیکن یہ لوگ علم نہیں رکھتے. ان کی حواس باطنی جو ہے وہ بالکل بیکار ہو چکے ہیں. وہ اس فلسفے کو نہیں جانتے کہ آج تو ہم نفاق کر کے اپنے آپ کو چھڑا دیں گے, لیکن کل اگر کل پکڑے گئے تو پھر چھوٹے کا کوئی ذریعہ نہیں ہوگا. اچھا, اب اللہ پاک ان کے ایک اور چال بازی کو بیان فرماتے منافقین کے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, یہ منافقین جب وہ مومنوں کے پاس آتے ہیں, ان سے ملاقات ہوتی ہے, ان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہم ایمان لائے ہیں, ہم مومن ہیں. اس لیے کہ مسلمانوں سے مفاد حاصل کر لیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ, اور جب اپنے شیاطین کے ساتھ الگ ہو جاتے ہیں, ان سے ان کے ساتھ الگ باتی ہوتی تو کیا کہتے ہیں؟ اِنَّا مَعَكُمْ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. تو اگر وہ کہتے ہیں اگر تم ہمارے ساتھ ہو تو مسلمانوں کے ساتھ کیوں ملتے ہو؟ تو یہ کہتے ہیں اِنَّا مَا نَحْنُ مُسْتَحْزِئُونَ, ہم تو مذاق اڑاتے ہیں, بیوقوف بناتے ہیں. اللہ فاللہ يستهزئ بهم, اللہ جل جلالہ ان کی اس استہزاء کا سزا دیتا ہے.
وہ استہزاء کا سزا یہ کہ دنیا میں بھی اس کی ان کی استہزاء ہوگی اور آخرت میں تو ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، مشرکین اور کافرین سے زیادہ سخت سزا جو ہے وہ منافقین کا ہے. تو اللہ یستعذبہم، تو اگر ان کو ان کی سزا کا سزا دیتے ہیں تو پھر سوال پیدا ہوتا کہ وہ ہمارے سامنے ان کو سزا کیوں نہیں ملتی. تو فرماتے ویمدہم فی طغیانہم یعمہون، اللہ ان کو مہلت دیتے ہیں، ڈھیل دیتے ہیں. بندے کی خاصیت یہ ہے کہ فوری سزا اور جزا کا یہ امید میں ہوتا ہے. کسی نے ظلم کیا تو ہمارا خیال یہ ہوتا ہے کہ اس کے اوپر آسمان سے بجلی کیوں نہیں گری. دیکھو اتنے مظالم ہوتے ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ، لیکن یہ تو ہماری کم فہمی اور کم علمی ہوتی ہے. اللہ جل جلالہ اگر اس طرح قانون اپنا لاگو کر دے تو دنیا میں کوئی زندہ نہیں رہے گا، سب ختم ہو جائیں گے. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيهِمْ، اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کے اعمال پر پکڑ لے، ما تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ، دنیا پر کوئی چلنے والا نہیں رہے گا. کون ہے جو کوتاہی نہیں کرتا؟ تو فوری پکڑ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتی. یہ پکڑ اگر ہوتا ہے تو درجہ سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، ہم ان کو درجہ بدرجہ آہستہ آہستہ اس مقام پر پہنچاتے ہیں کہ وہ عذاب کا مستحق ہو جائے، جس کو ہم کہتے ہیں اس کا ظلم کا پیمانہ بھر گیا. تو ظلم کا پیمانہ بھرنے کے بعد پھر اس کو الٹ دیا جاتا ہے، لیکن پیمانہ بھرنے تک اللہ ان کو مہلت دیتا ہے. یہ مہلت بھی اللہ کی رحمت ہے کہ چلو ابھی سمجھ میں آ جائے گی، اب سمجھے گا، اب سمجھے گا، لیکن جب وہ سمجھا ہی نہیں تو فاق علیہ کلمۃ العذاب، پھر عذاب کا دفعہ ان کے اوپر لاگو ہو جاتا ہے. وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، مہلت دیتے ہیں اللہ ان کو، مہلت دیتے ہیں ان کی سرکشی میں. طغیان کے معنی سرکشی. یعمہون ایک لفظ ہے عمہ کا اور ایک لفظ ہے عمی کا، عین میم یہ، عین میم یہ اس اندھے کو کہتے ہیں جس کی آنکھیں نابینا ہو، اس کو اعمى کہتے ہیں. اور وہ شخص جو کہ مادرزاد اندھا ہو، ماں سے اندھا پیدا ہو گیا ہے، اس کو اعمى کہتے ہیں، کیونکہ اس کا علاج نہیں ہے. مادرزاد اندھی کا علاج نہیں ہوتا. اگر کوئی شخص بینا تھا اور اندھا ہو گیا تو اس کا علاج ہو سکتا، لیکن اگر ماں کے پیٹ سے وہ اندھا نکلا ہے تو اس کا علاج نہیں ہوگا. تو یعمہون کے معنی کہ یہ سرگردان ہے، ان کو کوئی چیز نظر نہیں آتی، نہ عقل کام کرتی ہے نہ حواس کام کرتی. عقل حواس دونوں سے یہ لوگ محروم ہیں. اچھا اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ سارا معاملہ جو ہو رہا ہے یہ منافقین کیوں کرتے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھاتے ہیں کہ ان کا مقصد کیا ہے. انہوں نے ایک کاروبار بنا رکھا ہے، تجارت بنا رکھی ہے کہ چلو مسلمانوں سے بھی مفاد حاصل ہوں گے اور کافروں سے بھی محبت، باقی رہا ہمارے دل کی بات کون جانتا ہے. ہم اپنے جو ہے راز کی باتیں دل میں رکھیں گے اور کافروں سے بھی مراعات حاصل کریں گے اور مومنوں سے بھی. مومن ہمیں مومن سمجھ کر کے کچھ نہیں کہیں گے، اور ان کو جو کچھ انعامات ملتے ان میں ہم شریک ہوں گے، اور کافر ہمیں مومن کافر سمجھ کر کے وہ بھی اپنی مراعات. تو یہ ایک قسم کے کاروبار. تو اللہ فرماتے اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدیٰ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گمراہی لے لی اور ہدایت کو دے دیا. ایک ہوتے ہیں مبیعہ اور ایک ہوتے اس کی قیمت. تو
ان کا مبیع کیا ہوا؟ ہدایت. اور سمن کیا ہوا؟ دلالت. تو ان نے گمراہی جو ہے وہ لے لی اور بدلے میں کیا دیا؟ ہدایت. ہدایت کے بدلے میں انہوں نے گمراہی خرید لی. تو جو شخص نقصان کا معاملہ کر لے تو اس کو فائدہ کیسے مل سکتا؟ فرمایا ہمارا بہت تجارت ہو، ان کی یہ تجارت، یہ کاروبار، یہ اس سے سوداگیری کامیاب نہیں ہوئی، مفید نہیں ہوئی. ربح کہتے ہیں تجارت میں فائدے حاصل کرنے کو، تو ہمارا بہت فائدہ مند نہیں ہوئی تجارت، ان کی ستی تجارت. وما کانوا مہتدین، یہ لوگ سیدھے راستے پر آنے والے نہیں تھے، یعنی انہوں نے اپنی اعمال کی وجہ سے اپنی صلاحیتوں کو اتنا تباہ کیا ہے، اپنی استعداد کو اتنا برا بنا دیا ہے کہ اب ان میں یہ بات نہیں رہی کہ یہ ہدایت پر آ جائیں گے. اور حقیقت یہ کہ منافقین جو ہے ہر ملت کے لیے بہت بڑا مرض ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نفاق سے محفوظ رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اچھا، اور کوئی سوال ہو تو؟ حدیث میں جو آیا ہے تین جگہ وجود ہو سکتے ہیں، جنگ کے موقع پر اور دو مسلمان کے درمیان اگر ملانے کے لیے، یہ ایک مسئلہ ہے کہ چار قسم کا جھوٹ ہوتا ہے. تو بعض حضرات کا یہ خیال ہے کہ ایک جھوٹ فرض ہے بولنا، ایک جھوٹ واجب ہے بولنا، اور ایک جو ہے وہ بہتر ہے اور ایک جائز ہے. یہ چار قسم کے جھوٹ بتلاتے ہیں. لیکن جو فرض جھوٹ ہے اس زمانے میں اس کا وجود نہیں ہو سکتا. فرض جھوٹ وہ ہے کہ کسی پیغمبر کو دشمنوں سے چھڑانے کے لیے جھوٹ بولنا، یہ فرض ہے. اور کسی مسلمان کو موت سے بچانے کے لیے جھوٹ کہنا، مثلا کسی مومن نے آپ کے یہاں پناہ حاصل کی ہے اور دشمن اس کے پیچھے آئے، پوچھتے ہیں کہ وہ شخص، آپ کہتے کہ یہاں نہیں ہے، تو یہ جھوٹ بولنا آپ کے اوپر واجب ہے، کیونکہ اس سے ایک مسلمان کی جان بچتی ہے. تیسرا جھوٹ وہ ہے جو کہ اپنی عزت کو بچانے کے لیے یا اپنی جان کو بچانے کے لیے آپ کو جھوٹ بولنا پڑتا ہے. یہ اقسام ہے جھوٹ کے جو علماء نے لکھے ہیں، لیکن مجموعی طور پر دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک قسم کے لوگ جو ہے وہ ہے عوام، اور ایک ہے خواص. عوام کے مسائل الگ ہوتے ہیں اور خواص کے مسائل الگ ہوتے ہیں. اس کی مثال میں ایک حدیث میں ہے، فر من المجذوم فرارت من الاسد، کوئی شخص سے ایسے بھاگو جیسے تم شیر سے بھاگتے ہو. کیونکہ کوڑ کا مرض جو ہے یہ متحدی ہے، اگر آپ اس کے ساتھ بیٹھیں گے تو آپ کے اوپر میں کوڑ کا مرض لگ سکتا ہے. اچھا، دوسری حدیث ہے، لا عدو ولا فار ولا طائر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے مدینہ منورہ کے، ایک شخص اونٹ چرا رہے تھے اور ایک اونٹ کو انہوں نے الگ کھڑا کر دیا تھا. حضور نے فرمایا کہ اس اونٹ کو تم نے دوسرے اونٹوں سے الگ کیوں کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، حضرت اس پر خارش کا مرض ہے، کجلی کا مرض ہے. اور کجلی اور خارش کا مرض جو ہے متعدی ہے،
تو ہم اس کو الگ اس لیے رکھتے ہیں تاکہ دوسری اونٹوں پر خارش نہ آئے. حضور نے فرمایا اس پر خارش کس نے لگائی ہے؟ جس رب نے اس پر خارش لگائی وہ ان پر بھی لگا سکتا ہے. اب دونوں حدیثوں میں تعارض معلوم ہوتا ہے. ایک حدیث سے ثابت ہوا کہ تعدی ثابت ہے, دوسرے سے ثابت ہوا کہ تعدی ثابت نہیں. محدثین نے ان کے اجتماع کی یہ صورت بتائی ہے کہ دو قسم کا ایمان ہوتا ہے. ایک ایمان وہ ہے جو کہ بہت ہی مضبوط ہے, وہ ہر چیز کو اللہ ہی کی طرف سے سمجھتا ہے, ہر واقعے کو اللہ کی طرف سے سمجھتا ہے. تو اس کے لیے تو تعدیہ نہیں ہے, یعنی وہ تعدیہ پر عمل کرے, وہ مظلوم کے سر پاس بھی رہ سکتا ہے اور باقی سب. لیکن عام لوگ جن کی ایمانی قوت اتنی نہیں ہے اور وہ سمجھتے کہ کاش اگر میں اس جزانی کے پاس نہ ہوتا تو میرے اوپر جزان نہ لگتا, یا اگر میرا یہ حیوان کسی بیمار حیوان کے ساتھ نہ ہوتا تو اس کے اوپر یہ حیوان لگ, ایسے شخص کو اپنے آپ کو بچانا چاہیے. بس سمجھ میں آ گئی. اب جھوٹ بولنے کے لیے آ جاؤ. جھوٹ بولنا کسی بھی حالت میں مضبوط ایمان والے کو, مضبوط ایمان والے کو تو کبھی وہ جھوٹ نہیں بولیں گے, سر چلا جائے, زندگی ختم ہو جائے, جھوٹ نہیں بولیں گے. لیکن عام لوگوں کے لیے اس کی عزت ایسی کہ قرآن عظیم میں اللہ نے فرمایا ہے اللہ منکر ہو قلبہ مطمئن بالایمان, حالت اکراہ میں اگر کسی نے کسی کے اوپر بندوق رکھ کر کلمہ کفر پڑھو نہیں تو گئے, تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے اگر اس کا دل مطمئن ہے تو کلمہ کفر اپنے آپ اپنے چھڑانے کے لیے کہہ سکتا ہے. یہ جھوٹ ہو تو اپنے بچانے کے لیے ایک عام شخص ہے اور ایک خاص ہے. خواص تو کبھی بھی جھوٹ نہیں بولیں گے, لیکن عوام کے لیے جو ہے اس کی گنجائش ہے کہ اپنے بچانے کے لیے یا کسی اور مصلحت کی بنا پر اگر وہ جھوٹ بولے تو جائز ہے. یہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے جو قصہ بیان کیا ہے کہ ایک بادشاہ نے کسی مجرم کی قتل کرنے کا حکم دیا. وہ مجرم جب قتل کے لیے وہ لے جا رہے تھے تو بے انتہا گالیاں دی اس نے, بادشاہ کو جتنے بھی گالیاں دے سکے گالیاں دی. بادشاہ نے پوچھا کہ یہ شخص کیا کہہ رہا تھا, تو ایک وزیر تھا بڑا اچھا, اس نے کہا جی وہ یہ کہہ رہا تھا کہ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس, یہ آیت شریف پڑھ رہا تھا کہ وہ لوگ جو اپنے غصے کو دباتے ہیں اور اپنے آپ کو. تو انہوں نے کہا اس کو شخص کو واپس کر دو اور اس کو قتل سے معاف. اس کو تو بہت معاف ہو گیا. اس وزیر کا جو دشمن وزیر دوسرا تھا اس نے کہا کہ دیکھو ہمارے لوگوں کو بادشاہ کے سامنے جھوٹ بولنا نہیں چاہیے. وہ بادشاہ کو گالیاں دے رہا تھا اور یہ کہتے کہ وہ دعائیں دے رہا تھا. تو بادشاہ نے کہا خاموش ہو جاؤ, اس کا جھوٹ تمہارے سچ سے بہتر ہے, اس لیے اس کے سچ سے ایک شخص کی زندگی بچ گئی اور تمہاری جھوٹ سے اس کی زندگی چلی ہے. تو اب سمجھ میں دو قسم کے لوگ, ایک خاص لوگ ہوتے ہیں وہ تو ہر حال میں آپ تو قربانی پیش کرتے ہیں اور جھوٹ نہیں بولتے, اور ایک عام لوگ ہوتے ہیں تو ان کی بھی اجازت ہے کہ وہ اپنے بچانے کے لیے یا اپنے وفاد حاصل کرنے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں. یہی بھی وجہ ہے شیعوں کا مسلک جو ہے نا, شیعوں کی بنیاد چار تے پر ہے, چار تا شیعوں کے مذہب کو بنیاد ہے. اول تا ہے تقیہ, دوسرا تا جو ہے ان کی وہ ہے توریہ, تیسری تا ان کی ہے تزکیہ, اور چوتھی تا ان کی ہے تبرہ. اول یہ اپنے آپ کو شیعہ ظاہر نہیں کرتے, اس کو تقیہ کہتے ہیں.
اور جب شیعوں کے پاس جاتے تو اس کی اپنی صفائی پیش کرتے اسے کہتے تزکیہ. اور جب یہ دونوں باتیں ہو جاتی ہیں تو پھر جب وہ اپنے امن کی جگہ میں چلا جاتا ہے تو تمام صحابہ کرام سے تبرہ کر دیں کہ ہم سب سے بیزار ہیں. یہ چار تے ان کی بنیاد ہے. اس لیے لکھا ہے کہ کسی مذہب میں جھوٹ عبادت نہیں بغیر شیعوں کے. شیعوں کے مذہب میں جھوٹ عبادت ہے. ان کے یہاں تقیہ بھی عبادت ہے، تزکیہ بھی عبادت ہے اور تبرہ بھی عبادت ہے.